अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। अभी आपको बताएं, अहम खबर यह है कि शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। आपको बताएं, आज लीगी रहनुमा कारकुन भी उनके हमरा वहां पर पहुंचे हैं। आज समात है। अदालत के दाखिली रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी भी तैनात की गई है। इस हवाले से आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की दरखास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी की आज समात है। नैब ने शहबाज शरीफ को तफ्तीश के लिए तलब किया था, जिसके बाद शहबाज शरीफ ने अपने जवाब में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि कोरोना वायरस की वजह से वो पेश नहीं हो सकते। और इस वक्त आपको जो मनाजर दिखा रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट के हैं, जहां पर शहबाज शरीफ पहुंच चुके हैं। कारकुनों की भी बड़ी तादाद यहां पर मौजूद है और सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं, जबकि इस वक्त देखा जा सकता है कुछ धक्कम पेल भी हो रही है और साथ साथ रुकावटें भी खड़ी की गई थी। कुछ लीगी रहनुमा भी वहां पर पहुंचे हैं। आपको बताएं कि शहबाज शरीफ इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। लाहौर हाई कोर्ट में शहबाज शरीफ की दरखास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी की आज समात है, जहां पर वो पेश होने जा रहे हैं। इसी बारे से मजीद बात करते हैं मोहम्मद अली जड़ से। मोहम्मद अली जड़, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास? शहबाज शरीफ पहुंच चुके हैं लाहौर हाई कोर्ट? देखिए, अब से थोड़ी देर पहले ही मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ यहाँ लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे हैं, तो इस वक्त कारकुन की बहुत बड़ी तादाद भी उनकी गाड़ी के जमा की और उन्हें काफी मुश्किल का सामना करना पड़ा हाई कोर्ट के अहाते में दाखिल होने के लिए। इस वक्त भी कारकुन बहुत बड़ी तादाद में अंदर भी चले गए हैं, जिसकी वजह से पुलिस तो पहले ही हटा दी गई थी, लेकिन जो हाई कोर्ट की सिक्योरिटी है अहाते की, वो कोशिश करिए कि कम से कम लोग अदालत के अंदर जाएं ताकि किसी किस्म को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। उनसे पहले शहबाज शरीफ की आमद से पहले साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगजेब, ख्वाजा साद रफीक, राना सनाउल्लाह समेत दीगर जो लीगी रहनुमा MPAs हैं, अरकान असम्बली हैं, वो भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। कारकुन बहुत बड़ी तादाद में पहले से यहाँ जमा थे और नारेबाजी मुसलसल करते रहे हुकूमत के खिलाफ, और उनका यही कहना है कि मियाँ शहबाज शरीफ बेगुनाह है और उन्हें सिर्फ सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। जी अच्छा, ये बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? सिक्योरिटी की कारकुनान की बड़ी तादाद भी वहाँ पर मौजूद है, क्या रुकावटें हटा दी गई हैं? तमाम लीगी रहनुमा भी वहाँ पर पहुँच गए? देखिए जी, पुलिस क्योंकि पहले ही उनकी आमद से पहले ही जो रुकावटें थी वो हटा दी। पुलिस की जो सिक्योरिटी है वो भी चली गई। अब इस वक्त अगर हम कहें कि मेन गेट पे जहाँ से वो एंटर हुए हैं, तो यहाँ गेट पे बाहर तो सिक्योरिटी बिल्कुल नहीं है। तो हम जो हाई कोर्ट का जो गेट है उसको बंद किया गया और लोगों की जामा तलाशी के बाद ही उन्हें जाने की इजाजत दी जा रही है, क्योंकि मीडिया भी बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर जमा है और कारकुन भी बड़ी तादाद में अब हाई कोर्ट के अहाते के अंदर तो चले गए हैं। शायद गालिबन वो अदालत में ना जा सके, क्योंकि वहाँ पे सिक्योरिटी के इंतजाम इंतहाई सख्त किए गए हैं। वहाँ पे किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। तमाम यहाँ से जो कारकुनान है अब गेट से तो अंदर चले गए हैं। अब देखते हैं कि अंदर पुलिस उनके साथ क्या रवैया रखती है, वो क्या सूरत हाल बनती है। तमाम यहाँ पे इस वक्त कोई नहीं और रुकावटें तमाम हटा दी गई हैं। अच्छा अली जड़, ये भी बताएगा कि कोरोना वायरस के पेश नज़र, जैसा कि कहा गया था शहबाज शरीफ की जानिब से भी कि वो इसलिए पेश नहीं हो रहे क्योंकि कोरोना वायरस के खदशात हैं, तो आज हम देख रहे हैं कि वो पेश हो रहे हैं। जैसा कि कहा गया था कि SOP से ख्याल रखा जाएगा, लेकिन बहुत बड़ा मजमा है और सोशल डिस्टेंस भी कहीं नजर नहीं आ रहा। इस हवाले से भी बताइएगा। लेकिन ये एक अच्छा सवाल है कि जहां तक कोरोना के हवाले से अगर देखा जाए तो उसके तमाम के तमाम जो SOPs हैं उसकी धज्जियां उड़ा दी हैं। बिल्कुल किसी किस्म का कोई सोशल डिस्टेंस नहीं है। कई लोग ऐसे फिर रहे हैं जो मास्क भी नहीं लगाए हुए। एक पूरा धक्कम पेल होती है, हड़बोंग होता है और सूरत हाल काफी गंभीर है। अगर कोरोना को सामने रखें तो ये खतरनाक सूरत हाल है। जो क्लेम किया गया था कि SOPs का ख्याल रखा जाएगा, ना कारकुन ख्याल रखना है, लीडर्स रख रहे हैं। लीडर्स भी अगर कहीं पे खड़े होते हैं तो वो मीडिया भी जमा हो जाता है, लोग भी आ जाते हैं, कारकुनान भी आ जाते हैं, एक रश सा बन जाता है। लेकिन इस पे कोई अमल दरामद होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। SOPs जो हैं कोरोना के और सोशल डिस्टेंस जो थी वो बिल्कुल नहीं रखा जा रहा और एक रश की सूरत है। इसके साथ ये कि गर्म दिन है, आज जरा मौसम भी गर्म है, तो लोग बड़ी तादाद में यहाँ पे अगरचे कारकुनान पहुंचे हुए हैं, तमाम जो आम साइलिन है उन्हें काफी मुश्किलात का सामना है। कई लोग ऐसे मिले जो आज जिनकी पेशियां थी, हाई कोर्ट में जाना था, लेकिन पुलिस ने पहले उन्हें नहीं जाने दिया। वो बाहर ही बेचारे परेशानी की हालत में फिरते रहे। उनका यही कहना था कि बड़े लीडर्स आते हैं तो उनके लिए सिक्योरिटी का इंतजाम किया जाता है, जबकि आम जो साइलिन है जिनकी पेशियां थी, जिनने अदालतों में जाना था, वो काफी मुश्किलात का शिकार थे। खास तौर पे जो दूसरे शहरों से लोग आए हुए थे, उनका यही कहना था कि अगर आज वो पेश ना हो सके तो फिर उनका केस पेंडिंग होगा। तो हुकूमत को चाहिए कि आम पब्लिक का भी ख्याल रखे। अगर उनकी पेशियां अदालतों में अगर पेश होना है तो उन्हें भी इजाजत होनी चाहिए। लेकिन पुलिस जाने की पहले इजाजत नहीं दे रही थी, क्योंकि अब क्योंकि खत्म कर दी है सिक्योरिटी। अब वो लोग जा सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि उनका वो टाइम ना हो जो उन्हें मिला था पेश होने के लिए। यकीनन यही होगा कि उन्हें अगली पेशी पे ही अब आना पड़ेगा जो आम साइलिन है। ठीक है, ठीक है, आप भी हमारे साथ रहिए। हमें इस वक्त ज्वाइन किया हमारे नुमाइंदे आरिफ मलिक ने। आरिफ मलिक, आपके पास क्या अपडेट्स हैं? शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए? जी, शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट पहुंच के उनके साथ सीनियर रहनुमा भी उनके साथ हमरा थे।
اور کارکن بھی ان کے ہمراہ تھے اور کافی بڑی تعداد تھی ان کی. اور وہ شہباز شریف اس وقت جو ہے وہ اپنے جہاں پہ بینچ نے ان کی سماعت کرنی ہے، شہباز شریف وہاں پر پہنچ چکے ہیں. اور اس وقت کچھ ہی دیر بعد اس جو عبوری ضمانت کی جو سماعت ہے کچھ دیر بعد شروع ہو جائے گی. اور اس وقت کیونکہ تعداد کافی زیادہ کارکنوں کی نعرے بازی ہو رہی ہے اور پولیس روکنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جتنے بھی کارکن روکے جا سکتے ہیں عدالت کے باہر وہ روکے جائیں اور شہباز شریف کو اندر لے جایا جائے. لیکن تعداد کافی زیادہ ہے، اس وجہ سے دھکم پیل بھی ہو رہی ہے اور کوشش کی جا رہی کیونکہ کرونا وائرس کی وبا بھی ہے اور پولیس کوشش کر رہی ہے کہ جتنے بھی لوگ دور ہو سکتے ہیں انہیں دور کیا جائے. عارف ملک، رکاوٹیں کیوں ہٹائی گئی ہیں؟ جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ پہلے رکاوٹیں کھڑی کی گئی تھیں، سیکورٹی تعینات کی گئی تھی تاکہ کارکنان ہائی کورٹ تک نہ پہنچے، تو رکاوٹیں ہٹائی کیوں گئیں؟ جی، رکاوٹیں اسی وجہ سے ہٹائی گئی کیونکہ شہباز شریف نے آنا تھا. اگر رکاوٹیں اس طرح کھڑی رہتی ہیں اور کارکن وہاں پر موجود رہتے تو شہباز شریف کا ان ٹائم جو ہے عدالت کے اندر آنا جو ہے ممکن نہیں ہو سکتا تھا. اسی وجہ سے تمام رکاوٹیں ہٹائی گئی تاکہ شہباز شریف کو با حفاظت جو ہے وہ عدالت کے اندر لے جایا جا سکے اور جہاں سے بھی انٹر ہونا چاہتے ہیں وہاں سے انٹر ہو سکے. شہباز شریف کچھ دیر پہلے امجد پرویز کے چیمبر میں پہنچے اور وہاں سے اپنے سینئر رہنماؤں اور کارکنوں کے ساتھ لاہور ہائی کورٹ کے احاطے میں آئے اور اس وقت جو ہے وہ ججز کے چیمبر کے اندر موجود ہیں. ججز کے چیمبر کے اندر موجود ہیں. عارف ملک، یہ بھی بتائے گا کہ ہنگامی صورتحال کے پیش نظر کیا خصوصی کوئی انتظامات کیے گئے ہیں عدالت کے اندر اور باہر؟ جی، عدالت کے اندر بھی خصوصی انتظامات کیے گئے تھے، عدالت کے باہر بھی خصوصی انتظامات کیے تھے. جتنے بھی لاہور ہائی کورٹ کے گیٹس ہیں وہاں پر پولیس اہلکار تعینات تھے. وہاں پر ہر کسی کو چیک کرنے کے بعد اندر جانے کی اجازت دی جا رہی تھی اور خاص طور پر جو کارکن تھے انہیں بھی روکا جا رہا تھا، صحافیوں کو بھی روکا جا رہا تھا اور جن لوگوں کے آج کیسز کی سماعت تھی انہیں بھی روکا جا رہا تھا کہ کوئی بھی شخص اندر نہ آئے تاکہ رش نہ ہو سکے اور آسانی سے جو ہے شہباز شریف اندر آ سکے اور سماعت ہو سکے. تو لیکن ان تمام رکاوٹوں کو عبور کرتے ہوئے کارکن بھی یہاں پر پہنچے، رہنما بھی یہاں پر پہنچے اور اس وقت جو ہے وہ شہباز شریف کمرہ عدالت کے اندر موجود ہیں جہاں پر آج سماعت ہونی ہے. جہاں پر آج سماعت ہو رہی ہے. عارف ملک ہمیں آگاہ کر رہے تھے. ابھی اپنے ناظرین کو بتائیں کہ شہباز شریف لاہور ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں. کارکنان کی بھی بڑی تعداد وہاں پر موجود ہے اور چند لیگی رہنما بھی وہاں پر پہنچے ہیں. رکاوٹیں بتایا جا رہا ہے کہ ہٹا دی گئی ہیں تاکہ شہباز شریف لاہور ہائی کورٹ تک پہنچ سکیں وقت پر. اور آپ کو بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں شہباز شریف کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری کی آج سماعت ہے جس پر انہیں طلب کیا گیا ہے اور وہ اس وقت پیش ہو رہے ہیں، کمرہ عدالت کے اندر ہیں. بڑی تعداد ہے یہاں پر کارکنان کی بھی. آپ کو بتا چلیں کہ اس سے قبل نیب نے شہباز شریف کو تفتیش کے لیے طلب کیا تھا. شہباز شریف نے اپنے جواب میں یہ موقف اختیار کیا تھا کہ کرونا وائرس اس وقت اپنے عروج پر ہے، نیب کے کچھ افسران بھی کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، میری عمر 69 سال ہے اور کینسر کا مریض بھی ہوں، تو اس لیے نیب کی تحقیقاتی ٹیم مجھ سے اسکائپ کے ذریعے سوالات کر سکتی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ نیب کے پاس منی لانڈرنگ کے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، الزامات جھوٹے اور بے بنیاد ہیں، لہٰذا گرفتاری سے روکا جائے. آپ کو بتائیں کہ آمدن سے زائد اثاثوں اور منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت اس وقت ہونے جا رہی ہے. اور گزشتہ روز کی اگر بات کی جائے تو کیس میں عدم پیشی پر نیب کی ٹیم اپوزیشن لیڈر کی رہائش گاہ پہنچی تھی مگر شہباز شریف گھر پر موجود نہیں تھے. ٹیم کو خالی ہاتھ لوٹنا پڑا تھا اور مریم اورنگزیب سمیت کئی لیگی رہنما بھی مال ٹاؤن پہنچے تھے. ٹیم کی جو ٹیم تھی وہ کافی انتظار کے بعد شہباز شریف کے انتظار کرتی رہی لیکن اس کے بعد وہ وہاں سے روانہ ہو گئے اور انہیں گرفتار نہیں کیا جا سکا، جبکہ آج انہیں طلب کیا گیا تھا اور شہباز شریف اس وقت لاہور ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں. اس وقت دیکھا جا سکتا ہے کہ کوئی سماجی فاصلہ تو نہیں رکھا جا رہا اور جو خصوصی انتظامات کیے گئے سیکیورٹی کے اور یہاں پر بڑی تعداد ہے کارکنان کی بھی اور لیگی رہنماؤں کی بھی. عارف ملک ہمارے نمائندے وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید اپڈیٹ لیتے ہیں. جی عارف ملک، بتائیے گا تازہ ترین صورتحال. جی، اس وقت صورتحال وہی ہے کہ کارکن اور ان کی رہنماؤں کی تعداد جہاں پر کافی زیادہ بڑھتی جا رہی ہے اور پولیس روکنے کی کوشش کر رہی ہے کہ کمرہ عدالت کے اندر وہی شخص ہے جس کی آج سماعت ہونی ہے اور جو مین رہنما ہے وہی جا سکتے ہیں. تو اس لیے کافی دقت ہو رہی ہے پولیس کو بھی سیکیورٹی کے حوالے سے اور دوسرا جو سماجی فاصلہ قائم کرنا اس حوالے سے انہیں کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو خاص طور پر آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ نیب کی ٹیم بھی یہاں پر موجود ہے اور کیونکہ ابھی جو سماعت شروع ہوگی تو ہو سکتا ہے جو بھی فیصلہ ہو، اگر گرفتاری کا فیصلہ ہو تو نیب کی ٹیم یہاں پر موجود ہے اپنے گارڈ کے ساتھ، اپنے اہلکاروں کے ساتھ یہاں پر موجود ہے کہ اگر گرفتاری کا حکم ہوتا ہے تو یہیں سے انہیں گرفتار کر کے نیب لاہور ہیڈ کوارٹر جو ہے لے جایا جا سکے. تو یہ تمام تر نیب کی طرف سے بھی انتظامات مکمل کیے گئے ہیں اور جو سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے بھی پولیس نے اپنے حفاظتی اقدامات جو ہیں وہ مکمل کیے ہوئے ہیں. لیکن کارکنوں کی تعداد بھی کافی زیادہ ہے اور رہنما بھی کافی تعداد میں یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں. کارکنان کی تعداد بھی یہاں پر بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے تجزیہ کار عدنان عادل صاحب نے. عدنان صاحب، جیسا کہ خدشات تھے کہ گرفتاری ہو جائے گی ان کے وہاں پر پہنچتے ہی، لیکن ان کو گرفتار نہیں کیا گیا ہے. ان کا پیش ہونے کا جو ان کا قانونی حق ہے یہ کہ وہ پیش ہو جائیں؟
جی देखिए, कानून के अलावा बात यह है कि खबरें आ रही थी कि रजिस्ट्रार जो लाहौर हाई कोर्ट के हैं उन्होंने पुलिस को हिदायत की है कि शहबाज शरीफ साहब को कमरा अदालत में पेश होने दिया जाए और उनको गिरफ्तार न किया जाए। तो पुलिस के ऊपर ये रुकावट थी, ये पाबंदी हो गई थी कि वो अहाता अदालत से या गेट के ऊपर शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार ना करे। अलबत्ता पुलिस की जो एक बड़ी तादाद वहाँ मौजूद है उसका एक मकसद ये भी है कि जो वहाँ पे हुजूम है, सैकड़ों कारकुन हैं, वो कोई ऐसी हंगामा आराई ना करें जिससे अदालत का तकद्दुस जो है मजरू हो या वो अदालत में के कमरों में न घुस जाएं जजों के। तो इस वजह से पुलिस वहाँ मौजूद है। लेकिन शहबाज शरीफ अब यही लग रहा है कि कमरा अदालत में जाएंगे और जो डिवीजन बेंच है 2 जजों पे मुश्तमिल, उसके सामने वो अपना केस पेश करेंगे। उनके वकील जो हैं वो दलाइल देंगे कि इनकी जो है प्रोटेक्टिव बेल ले ली जाए। गिरफ्तारी से कबल जो ज़मानत होती है, आम तौर से ये होता है कि जब ज़मानत की दरख्वास्त दी जाती है गिरफ्तारी से कबल, तो पहली बार अदालत जो है वो ज़मानत दे दिया करती है और उसको नोटिस फरीक़ैन को हो जाते हैं। उसके बाद फिर वो बाकी 8-10 रोज़ के बाद फिर उसकी समाअत होती है। तो कोई मेरिट के ऊपर कोई तफसीली बातचीत नहीं होती अदालत में, लेकिन ये कि पहली पेशी पे आम तौर से ये दस्तूर है कि जब इस किस्म की दरख्वास्त अदालत के सामने आती है तो मुलजिम की और मतलूब शख्स की जो है वो ज़मानत ले ली जाती है, प्रोटेक्टिव बेल उसको दे दी जाती है। तो अब देखना ये है कि आज जजिस का जो डिवीज़न बेंच है वो शहबाज शरीफ की ज़मानत के मुकदमे में क्या फ़ैसला करता है। क्या वो जो एक रूटीन का मामला है कि उनको ज़मानत 10 रोज़ के लिए 8-10 रोज़ के लिए दे दी जाए, वो ऐसा कर देंगे या फिर वो कोई और फैसला करते हैं। ये अब थोड़ी देर में ये बात वाज़ेह हो जाएगी। शहबाज शरीफ साहब जो हैं मतलूब हैं नैब को असासे बनाने में अपनी आमदन से ज़ायद। उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने अपनी बीवियों के नाम पर बहुत सी जायदादें बनाई, बहुत सी कोठियाँ बंगले ख़रीदे, बहुत से प्लॉट ख़रीदे और उनके असासे जो हैं जब वो चीफ़ मिनिस्टर थे 2008 से 2018 तक, उस दौरान उनके असासे और उनकी फैमिली उनकी बीवियों के असासे जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए, उनमें 70% इजाफा हो गया। इसी तरह उनके जो बेटे हैं हमज़ा शहबाज और सलमान शहबाज, उनके असासों में सैकड़ों गुना इजाफा हुआ। ये बहुत सी ऐसी कंपनियां बनी हुई थी, बेनामी कंपनियां, जिनके अंदर ट्रांजैक्शंस हुई 17 अरब रुपए की, और वो जो ट्रांजैक्शंस होती थी उनका कुछ पैसा जो है शहबाज शरीफ के और उनकी फैमिली के अकाउंट में भी मुंतकिल होता था। तो ये जो इल्ज़ामात उनके ऊपर हैं कि टेलीग्राफिक ट्रांसफ़र्स के ज़रिए उनकी दौलत में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ और उन्होंने जो दौलत बनाई वो जो आमदनी ज़ाहिर करते रहे उससे बहुत ज़्यादा है, तो उसका वो जवाब दें। इसके ऊपर नैब का दावा ये है कि उनके पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं। सलमान शहबाज के जो 2 दोस्त थे उनको शहबाज शरीफ ने चीफ मिनिस्टर हाउस में डायरेक्टर्स के ओहदों पे फाइज किया हुआ था। उनकी 30-30 हज़ार रुपये तनख्वाह थी, लेकिन वो कोई काम नहीं करते थे, बल्कि वो सिर्फ सलमान शहबाज को असिस्ट करते थे और उन्होंने जो कंपनियां बनाई हुई थीं उन कंपनियों के ज़रिए करोड़ों अरबों रुपए की ट्रांजैक्शंस होती थी। जनाब अली। अच्छा अदनान साहब, ये भी बताएगा कि इस वक्त हम फुटेज देख रहे हैं और यकीनन आप भी देख रहे होंगे कि एक जानिब शहबाज शरीफ की बीमारी और कोरोना के खौफ के बायस वो ज़मानत की दरख्वास्त कर रहे हैं और दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि अदालत में इतनी बड़ी तादाद में कारकुन जमा हो गए हैं, उन्होंने कारकुन जमा कर लिए हैं, कोई SOP से ख्याल नहीं रखा जा रहा। क्या आपको लगता है इस हवाले से? देखिए, सियासतदान जो हैं, पाकिस्तान का एक मखसूस सियासी कल्चर है कि सियासतदानों पे जब करप्शन के इल्ज़ाम लगते हैं या कोई भी उनके ऊपर मुकदमा कायम होता है तो वो उसको एक सियासी इशू बना देते हैं और वो फिर अपनी जो सपोर्ट बेस है उसकी ताकत का मुजाहरा करते हैं, आवाम को इम्प्रेस करने के लिए, मीडिया पर एक वो बनाने के लिए, माहौल बनाने के लिए कि देखिए मैं कितना पॉपुलर लीडर हूँ, मेरी कितनी सपोर्ट है, मेरे बहुत जानिसार हैं जो मेरी हमदर्दी में जमा हो गए हैं। और ये सब एहतमाम किया जाता है, बंदोबस्त करके कॉल देकर उनको बुलाया जाता है, लेकिन ज़ाहिर ये किया जाता है कि लोग जो हैं शायद वॉलंटरीली उनकी मोहब्बत में आ गए हैं। इसी तरह अदालत को भी एक मैसेज कन्वे किया जाता है कि मैं एक बड़ा सियासी लीडर हूँ और मेरी फॉलोइंग है, तो मेरे साथ जो है इसमें एक हिडन मैसेज यही होता है कि मेरे साथ रियायत की जाए। अब ये जजिस पर है कि वो इस हजूम का प्रेशर लेते हैं या नहीं लेते। असूली तौर पे तो ये है कि जजिस को कानूनी मेरिट के ऊपर फैसला करना चाहिए, चाहे वहाँ पे सैकड़ों लोग जमा हों या लाखों लोग जमा हों। कानून जो है
وہ بلائنڈ ہوتا ہے، وہ اندھا ہوتا ہے، وہ صرف میرٹ کے اوپر، قانونی نکات کے اوپر ہی فیصلہ کیا جاتا ہے. لیکن یہ چونکہ اب ایک لائیو کوریج کا زمانہ ہے، تمام ٹی وی چینلز جو ہیں وہ سارا یہ شو جو ہے لائیو دکھا رہے ہیں، تو اس سے سیاسی لیڈروں کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ان کے بہت سے کارکن جب جمع ہو جائیں گے تو ان کا ایک امیج بنتا ہے کہ یہ بڑا پاپولر لیڈر ہے اور اس کو ہاتھ لگانا بڑا مشکل ہے، اس کے اتنے کارکن ہیں اور یہ کوئی بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن حکومت کے لیے پیدا کر سکتے ہیں. تو اس لیے یہ کارکنوں کو کال دے کر جمع کیا جاتا ہے. یہ بات تو آپ کی درست ہے کہ کورونا وبا پھیلی ہوئی ہے، اور شہباز شریف جب لندن سے تشریف لائے تھے تو انہوں نے یہ بڑا اعلان کیا تھا کہ وہ کورونا کے خلاف لڑنے کے لیے آئے ہیں، لیکن اب انہی کی جماعت کے لوگ جو ہیں وہ کورونا وبا سے لڑنے کی بجائے اس کو پھیلانے کا سبب بن رہے ہیں. نانا صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے، آپ سے مزید بات بھی کریں گے. ابھی آپ نے ناظرین کو بتائیں کہ شہباز شریف کی درخواست ضمانت کی ہائی کورٹ میں سماعت اس وقت جاری ہے. جسٹس طارق عباسی نے ریمارکس دیے ہیں اور کہا ہے کہ ہائی کورٹ کے باہر نعرے لگ رہے تھے، کوئی ڈیکورم ہوتا ہے، امید کرتے ہیں سماعت کے بعد کوئی شور شرابہ نہ ہو. انہوں نے مزید کہا کہ نعرے بازی کرنا ہمیں اچھا نہیں لگا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عارف ملک سے. عارف، مزید کیا ریمارکس دیے جسٹس صاحب نے؟ یہ جب سماعت شروع ہوئی ہے آمدن سے زائد اثاثوں اور منی کے حوالے سے، تو جسٹس طارق عباسی نے یہ ریمارک دیا کہ کافی شور شرابہ تھا، نعرے بازی کی جاتی رہی ہے. جب شہباز شریف اندر کمرہ عدالت کے اندر آئے تو کافی شور شرابہ تھا، جس کے اوپر ناراضگی کا اظہار کیا جسٹس طارق عباسی اور جسٹس فاروق حیدر نے. تو اس کے اوپر وکیل شہباز شریف کے اعظم نذیر تارڑ اور امجد پرویز نے کہا کہ کارکنوں نہیں کال کی تھی اور نہ ہی ہم نے بلایا تھا، کارکن اپنی مرضی سے جہاں پر پہنچے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم کارکنوں کو کہہ بھی دیتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ نعرے بازی نہ کریں اور اندر شور شرابہ نہ کریں، یہ ہم کہہ دیتے ہیں اور آپ کے احکامات کا مکمل عمل کیا جائے گا. اور اس وقت جو ہے وہ شہباز شریف کے جو وکیل ہیں اعظم نذیر تارڑ اور امجد پرویز، وہ اس وقت جو ہے وہ اپنے دلائل جو ہے دے رہے ہیں. دوسری طرف جو ہے نیب کے جو پراسیکیوٹر ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں. جی، نیب کے پروسیکیوٹرز بھی یہاں پر موجود ہیں اور جس صاحب کی جانب سے یہ ریمارکس آئے ہیں، اور ان ریمارکس میں انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ کے باہر نعرے لگ رہے تھے، کوئی ڈیکورم ہوتا ہے، امید کرتے ہیں سماعت کے بعد کوئی شور شرابہ نہ ہو. شہباز شریف عدالت میں روسٹم پر آ گئے ہیں، 2 کیسز میں گرفتار تھے جس میں ضمانت ہو گئی ہے، اور وکیل نے ایسا کہا اور مزید کہا کہ اب اس تیسرے کیس میں گرفتاری کا خدشہ ہے. پہلے کیسز میں جسمانی ریمانڈ پر رہے تھے، 2 کیسز میں گرفتار تھے جس میں ضمانت ہو گئی، اور وکیل نے مزید کہا کہ اب اس تیسرے کیس میں گرفتاری کا خدشہ ہے، پہلے کیسز میں جسمانی ریمانڈ پر وہ رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت سماعت جاری ہے اور جسٹس طارق عباسی کی جانب سے کچھ ریمارکس بھی دیے گئے. ریمارکس میں انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ کے باہر نعرے لگ رہے تھے، کوئی ڈیکورم ہوتا ہے، امید کرتے ہیں سماعت کے بعد کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا، نعرے بازی کرنا ہمیں اچھا نہیں لگا. اس کے بعد وکیل نے کہا کہ عدالت کے ڈیکورم کا ہم خیال بھی رکھیں گے. اسی پر بات کرتے ہیں عدنان عادل صاحب. عدنان عادل صاحب، آپ اپنا جو آپ بتا رہے تھے اسے کنٹینیو بھی کیجیے گا، ساتھ ساتھ اس پہ بھی کمنٹ کیجیے گا جو ریمارکس سامنے آ رہے ہیں عدالت کی جانب سے. جی بالکل، ایک فیئر کمنٹ ہے کہ اس طرح تو انہوں نے ہمارا جو سیاسی کلچر ہے یہ صرف شہباز شریف کے اوپر منحصر نہیں ہے. جب بھی کوئی سیاسی لیڈر جو ہے وہ پیشی کے لیے عدالت میں آتا ہے تو وہ اہتمام کرتا ہے کہ کارکنوں کی ایک بڑی کھیپ بھی اپنے ساتھ لے کر آئے جو نعرے بازی کرے اور اس سے یہ ظاہر ہو کہ یہ بڑا پاپولر لیڈر ہے، اور اگر اس کو ہاتھ لگایا گیا، اس پہ کوئی مقدمہ بنایا گیا یا کسی ایجنسی نے اس کو گرفتار کیا تو کوئی بہت لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہو جائے گی. تو وہ ایک پھر میڈیا کی لائیو کوریج کو کیش کرانے کے لیے، اس سے اپنا امیج بنانے کے لیے، وہ ایک نیو سینس ویلیو کریٹ کرنے کے لیے کارکنوں کی ایک بڑی تعداد کو وہاں جمع کر لیتے ہیں. وہ دعویٰ یہی کرتے ہیں جیسے انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے نہیں بلایا تھا، خود ہی آ گئے ہیں، لیکن ہوتا یہی ہے کہ یہ ڈیوٹی لگائی جاتی ہے کہ چھوٹے لیڈروں کی کہ وہ اپنے اپنے کارکن لے کر آئیں. تو اب اس سے یہ کوئی مہذب طریقہ نہیں ہے کہ آپ ایک قانونی معاملہ ہے اس کو قانون کے تحت آپ کے وکیل ہیں، آپ کا کیس پیش کریں، قانون کے تحت آپ ریلیف حاصل کریں. لیکن یہ جو طریقہ ہے کہ آپ ایک ہجوم اکٹھا کر لیں اور عدالت کو پریشر میں لانے کی کوشش کریں، یا اس کے تحت جو ہے وہ آپ اپنی ایک سیاسی پوزیشن بنانے کی کوشش کریں وہاں پہ بہت سے لوگوں کو جمع کر کے، تو یہ کوئی بھی مہذب ملک میں ایسا نہیں ہوتا. دنیا کے جہاں ملکوں میں جمہوریت ہے، بہت عرصے سے جمہوریت ہے اور وہ اسٹیبلشڈ ہے اور مستحکم ہے، وہاں پہ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ سیاسی لیڈر یا کوئی بڑی شخصیت جو ہے عدالت میں جائے تو اس کے ساتھ ایک بہت بڑا موب، بہت بڑا ہجوم بھی وہاں چلا جائے. لیکن یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ جب بھی ایسا کوئی کیس ہوتا ہے تو عدالت پہ یلغار کر دی جاتی ہے. ہم نے تو ایسا بھی دیکھا ہے
کہ ایک دفعہ سپریم کورٹ پہ ہی نون لیگ کے لوگوں نے حملہ کر دیا تھا اور وہاں سے ججوں کو اپنی جان بچا کر بھاگنا پڑا تھا. چیف جسٹس سجاد علی شاہ کی عدالت ہوا کرتی تھی. اس طرح کئی ایسے معاملات ہو چکے ہیں کہ جب ججز کے ساتھ جو ہے وہ خود وکلا جو ہیں، کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ وکلا نے ججز کے ساتھ بدتمیزی کی ہے اور وکلا نے جو ججز ہیں ہائی کورٹ کے ان کے ساتھ ایک ایسا غیر اخلاقی اور ایک بدتمیزی کا رویہ اختیار کیا ہے. تو یہ کوئی پاکستان کا اس سے اچھا امیج نہیں بنتا ہے، ہمارے معاشرے پہ کوئی اچھا کمنٹ نہیں ہے یہ کہ جب بھی کوئی کی آدمی کی عدالت میں پیشی ہو تو سینکڑوں لوگ وہاں پر پہنچ جائیں یا درجنوں لوگ وہاں پہ پہنچ جائیں اور سیاسی نعرے بازی کریں. سیاسی نعرے بازی کے لیے سیاسی جلوس ہوتے ہیں، بہت سے ایسے مواقع ہوتے ہیں. سارا دن یہ لوگ ٹیلی ویژن پر آ کر تقریریں کرتے رہتے ہیں، پریس کانفرنسیں کرتے رہتے ہیں، شام کو ٹاک شوز میں آ کے اپنا نقطہ نظر بیان کرتے ہیں. تو ان کو بہت سے ایسے مواقع ملتے ہیں. کم سے کم انہیں عدالتوں کا تقدس قائم رکھنا چاہیے. پاکستان کا ایک ہائیسٹ فورم ہے، اس کا ایک احترام ہے. جب بڑے سیاسی لیڈر جو اپنے آپ کو ملک کا قائد کہتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہم لیڈر ہیں، اگر وہی عدالتوں کا تقدس اور احترام برقرار نہیں رکھیں گے تو عام آدمی سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ کس طرح عدالتوں کا تقدس کا اور احترام کا کو ملحوظ خاطر رکھے گا. تو یہ ایک بہت ہی غلط روایت ہے، لیکن یہ ہمارا سیاسی کلچر ہے اور شہباز شریف نے بھی اسی کلچر کی پیروی کی ہے. اب وہ آپ دیکھیے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ تفتیش میں شامل نہیں ہو رہے ہیں، حالانکہ ٹھیک ہے عدنان صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے. اس وقت ایک اہم خبر سامنے یہ آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. آج شہباز شریف پیش ہوئے لاہور ہائی کورٹ میں اور اس وقت یہ سامنے آ رہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. کچھ ریمارکس بھی سامنے آئے جسٹس طارق عباسی صاحب کی جانب سے. انہوں نے کہا کہ کیا نیب نے 2 جون کو گرفتاری کے لیے بلایا تھا، جس پر وکیل نیب نے جواب دیا کہ نیب نے شہباز شریف کو سوال جواب کے لیے بلایا تھا اور نیب نے 28 مئی کو وارنٹ جاری کیے جبکہ 2 جون کو بلایا گیا تھا. تو اس کے بعد اب خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. اس سے قبل بھی کچھ وکیل جو نیب کے وکیل ہیں ان کے کچھ جوابات سامنے آئے تھے. انہوں نے کہا کہ 2 کیسز میں گرفتار تھے جس میں ضمانت ہو گئی. اب اس تیسرے کیس میں گرفتاری کا خدشہ ہے. پہلے کیسز میں جسمانی ریمانڈ پر رہے تھے اور انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں. نیب نے 28 مئی کو وارنٹ جاری کیے اور 2 جون کو ان کو بلایا گیا تھا، جبکہ جسٹس طارق عباسی نے یہ ریمارکس دیا اور یہ سوال کیا، استفسار کیا کہ کیا نیب نے 2 جون کو گرفتاری کے لیے بلایا تھا، جس پر نیب کے وکیل نے جواب دیا کہ نیب نے شہباز شریف کو سوال جواب کے لیے بلایا گیا تھا. اور اب اہم خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے، یعنی کہ آج ان کی گرفتاری نہیں ہونے جا رہی. لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. اہم خبر ہے شہباز شریف کی جو کہ آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں شہباز شریف نے درخواست ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے اس کی درخواست دی تھی اور اس پر آج سماعت ہوئی اور سماعت کے بعد اب یہ اہم خبر سامنے آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتاری سے روک دیا ہے. ان کو آج گرفتار نہیں کیا جا رہا. اس کی سماعت ہوئی. کیس کی سماعت کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. آپ کو بتائیں شہباز شریف اس وقت کمرہ عدالت میں موجود ہیں اور وہاں پر سماعت جاری تھی، جبکہ اس وقت اہم خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. اس سے قبل کچھ ریمارکس بھی سامنے آئے تھے جسٹس طارق عباسی کے، جس پر انہوں نے اعتراض کیا تھا جو نعرے بازی کی جا رہی تھی اور ڈیکورم کا خیال نہیں رکھا جا رہا تھا، جو شور شرابہ ہو رہا تھا. اس کے بعد کچھ استفسار کیا انہوں نے اور انہوں نے پوچھا تھا وکیل سے کہ کیا نیب نے 2 جون کو گرفتاری کے لیے بلایا تھا، جس پر وکیل نیب نے یہ جواب دیا کہ نیب نے شہباز شریف کو سوال جواب کے لیے بلایا تھا. اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں. اس وقت تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں عدنان عادل صاحب. عدنان صاحب عام خبر اب سامنے آ رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. شروع میں ہی کہا تھا کہ عموماً جب ایسی درخواست آتی ہے قبل از گرفتاری ضمانت کی تو اس پہ عدالت جو ہے ریلیف دے دیتی ہے. وہ اب انہوں نے 14 روز کے لیے انہیں آج 3 تاریخ ہے اور 17 تاریخ تک ان کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. شہباز شریف کو یہ علم تھا کہ ان کی درخواست جو ہے اس کے قبول ہونے کے زیادہ چانسز ہیں، اسی لیے انہوں نے کل گرفتاری نہیں دی، جبکہ ان کی رہائش گاہ پر بہت پولیس بھی بھیجی گئی، نیب کی ٹیم بھی گئی، وہ روپوش ہو گئے.
लेकिन वो उन्होंने अपने आप को गिरफ्तारी से बचाया और आज उनकी अदालत में जो कि पेशी हो गई और उनको 14 रोज़ के लिए रिलीफ मिल गया है। और आम तौर से केसेस में यही होता है कि पहली पेशी के ऊपर अदालत जो है वो मुलजिम को गिरफ्तार न करने का हुक्म देती है और वही जो एक दस्तूर है उसके मुताबिक जजेस ने ये फैसला सुनाया है। डिविजनल बेंच है जिसमें जस्टिस तारिक अब्बासी हैं, जस्टिस फारूक हैदर हैं। अब इसमें शहबाज शरीफ के लिए अच्छा पहलू ये है कि कुछ ही दिनों के बाद कौमी असम्बली का इजलास भी शुरू हो जाएगा। तो जब कौमी असम्बली का इजलास होगा, वो अपोजिशन लीडर हैं और जब इजलास हो रहा हो तो कोई भी तफ्तीशी एजेंसी जो है रुकने असम्बली को स्पीकर की इजाज़त के बगैर गिरफ्तार नहीं कर सकती। तो जब तक असम्बली का इजलास चलता रहेगा तो इस जमानत के बाद भी इस बात का इम्कान है कि शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी नहीं हो सकेगी। तो शहबाज शरीफ जो हैं वो इस एक पीरियड के लिए कम से कम 1 जून का जो बहुत सा वक्त है वो गिरफ्तार होने से बच गए हैं। और लेकिन एक बात ज़रूर है, उनको मचलके जमा कराने का कहा गया है। अब शायद उनके लिए ये मुमकिन ना हो कि वो मुल्क से बाहर चले जाएं। अब उनको ये देखना होगा कि क्या वो कोई और दरख्वास्त भी देते हैं जिसमें मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त मांगते हैं या वो इसी के ऊपर इक्तफ़ा करते हैं। और वो अब इस पीरियड के साथ कौमी असम्बली का इजलास जब शुरू हो जाएगा तो उसमें वो इत्मीनान से जेल से बाहर या हवालात से बाहर ज़िंदगी गुजारते हैं। बहरहाल एक बात ज़रूर है कि नैब ने बहुत सीरियस अपना ये इंटेंट ज़रूर शो कर दिया है कि वो शहबाज शरीफ के केस के मामले में बहुत सीरियस है, उसको वो सीरियसली परसू करेगी। ये 14 दिन के अरसे के बाद मेरा ख्याल है नैब उनको फिर वो कर सकती है और अरेस्ट करने की कोशिश कर सकती है और उनको, लेकिन शामिल तफ्तीश तो वो रहेंगे। वो उनको सवालात जवाबात के लिए, उनसे पूछगछ के लिए तो उनको बुला सकते हैं, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। तो एक तरह से शहबाज शरीफ को ये रिलीफ ज़रूर है कि वो हवालात जाने से बच गए हैं। नैब की इस गर्मी के महीने में जून का महीना। अदनान अली साहब हमारे साथ ही रहिएगा। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली जड़ ने हमें ज्वाइन किया है। मोहम्मद अली जड़, बताइएगा आपके पास क्या अपडेट्स हैं? अब देखिए मियाँ, शहबाज शरीफ के केस की आज लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई। इस मौके पर जो शहबाज शरीफ की तरफ से ये इस्तदा की गई थी कि उन्हें नैब 28 को नोटिस जारी कर चुका है, जबकि 2 को तलब किया गया है गिरफ्तारी के नोटिस जारी करने के बावजूद अब वो उसे गिरफ्तार करना चाहते हैं, जिस पर अदालत से इस्तदा की गई कि उन्हें नैब को गिरफ्तारी से रोका जाए, जिस पर अदालत ने उन्हें 17 जून तक नैब को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने से रोक दिया और कहा गया कि 17 जून से पहले तक उन्हें किसी सूरत गिरफ्तार न किया जाए। इस मौके पर जो नैब के वकील थे उन्होंने मुखालफत की जमानत की कि इन्हें जमानत ना दीजिए क्योंकि नैब ने इन्हें तलब कर रखा है और शहबाज शरीफ पेश नहीं हो रहे। इस मौके पर आजम नजीम तारड़ जो कि शहबाज शरीफ के वकील, उनका यही कहना था कि नैब ने 28 मई को इनकी जो नोटिस जारी किए वारंट गिरफ्तारी के और 2 जून को इन्हें दोबारा तलब किया गया, जिससे लगता है कि ये नैब शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहता है, जिस पर नैब को रोका जाए कि वो गिरफ्तार न करे। जस्टिस तारिक अब्बासी के इस्तफसार पर नैब का यही कहना था वकील का कि हम सिर्फ सवालात के जवाब लेना चाहते हैं, उनसे उन्हें गिरफ्तार नहीं करना चाहते। इस मौके पर ताम अदालत ने अब शहबाज शरीफ को 17 जून तक जमानत में तौसीह दे दी और नैब को रोक दिया है कि वो इन्हें किसी सूरत गिरफ्तार न करें। अब वो अदालत से बाहर आ गए हैं, इस वक्त बाहर अब वो रवाना हो रहे हैं। इस वक्त कारकुनों की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर जमा है और जमघटा है और लोगों ने उनकी गाड़ी को चारों तरफ से घेरा हुआ है और काफी ज्यादा रश है। इस वक्त नारेबाजी भी कर रहे हैं, पुलिस को काफी मुश्किलात का सामना है, धक्कम पेल हो रही है। एक अजीब सी सूरत हाल है, जो कोरोना के जो SOPs है उसकी बिल्कुल धज्जियां उड़ा दी गई है, एक दूसरे के ऊपर लोग गिरे हुए हैं और ये एक अजीब सी सूरत हाल है। जमघटा है, यहाँ पे लोगों का रश है, बिल्कुल उसकी गाड़ी के ऊपर चढ़े हुए हैं, पुलिस भी, मीडिया के लोग भी, कारकुनान भी। जैसा बता रहे हैं मोहम्मद अली जड़, शहबाज शरीफ इस पर एतराज भी कर रहे थे और उनके कुछ खदशात भी थे, लेकिन हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान उनके करीब हैं और उनको साथ लेके जा रहे हैं। देखिए जी, कारकुन बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है। अब अगर आपको हमारा कैमरा दिखा रहा है कि पता नहीं क्योंकि सूरत हाल यहाँ बड़ी अजीब है, जैमर लगे हुए हैं, अगर हमारे नाजरीन देख सके तो अजीब सी बस सूरत हाल है। यहाँ पे इतना रश है कि लोग एक दूसरे के ऊपर गिरे हुए हैं, SOPs का कोई ख्याल नहीं है कोरोना का, और जमघटा है लोगों का। और जो अरकान असम्बली हैं वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है। इसके साथ साथ जो कारकुनान हैं
قیادت ہے نون لیگ کی وہ بھی یہاں پر آئی ہوئی ہے. تو اس وقت اب شہباز شریف احاطہ عدالت سے باہر نکل گئے ہیں، تاہم ابھی بھی کارکنان ان کے پیچھے پیچھے گاڑی کے ساتھ چلتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے پولیس کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے انہیں آگے لے جانے کے لیے. تاہم وہ اب عدالت کے احاطے سے، ہائی کورٹ کے احاطے سے شہباز شریف باہر آ گئے ہیں. مین فین روڈ پہ اس وقت موجود ہیں، کارکن ان کے ساتھ ساتھ گاڑی کے چل رہے ہیں، نعرے بازی کر رہے ہیں. اور ایس او پیز اگر کرونا کے اگر دیکھا جائے تو اس حوالے سے کوئی کسی کو یہ خیال نہیں ہے، نہ کوئی ماسک پہنا ہوا ہے، بس ہر کوئی کوشش کر رہا ہے کارکن کے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ رہے گا. عارف ملک سے اس وقت رانا ثناء اللہ گفتگو کر رہے ہیں، وہ براہ راست دکھاتے ہیں. پیشی نہ ہو سکی کیونکہ کل ایک جج صاحب کے جنازہ میں شرکت کے لیے جج صاحبان جو ہے وہ جلدی اٹھ گئے تھے، تو اسی دوران جو ہے یہ معلوم پڑا کہ نیب جو ہے وہ ان کے گھر پہ ریڈ کرنے کی جو ہے وہ تیاری کر رہی ہے. تو اس دوران پھر وہ واپس جو ہے وہ گھر نہیں گئے. پھر آپ نے مشورہ دیا کہ گھر نہ جائے؟ نہیں، اس میں دیکھیں جب ایک سائل پٹیشنر عدالت کے دروازے پہ پہنچ جائے، اس کی پٹیشن دائر ہو جائے اور وہ جو ہے وہ ہیئرنگ کے لیے فکس ہو جائے، تو اس کے بعد ایک جنرل پرنسپل ہے، یہ رول آف لا ہے کہ اس کے بعد کوئی بھی اتھارٹی یا لا انفورسنگ ایجنسی جو ہے وہ گرفتار کرنے کی بجائے یا اس کے گھر پہ ریڈ کرنے کی بجائے وہ عدالت آتی ہے. تو یہ کل جو ایکٹ ہے تھا نیب کا، حکومتی جبر کے تحت، حکومتی انتقام کے تحت، یہ انتہائی غیر قانونی، غیر اخلاقی اور غیر آئینی. رانا صاحب، شہباز شریف رات آپ کے گھر تھے؟ نہیں، یہ مجھے نہیں معلوم کہ وہ کہاں تھے، لیکن بہرحال وہ یہی کہیں نزدیک ہی تھے، جو آج 10 سے 15 منٹ میں جو ہے وہ واپس پہنچ گئے. آپ نے آفر کرائی تھی کہ میرے گھر آ جائیں؟ نہیں، اس میں کوئی آفر کرنے یا نہ کرنے والی بات نہیں ہے. وہ جہاں بھی مناسب سمجھتے وہ اپنا قیام کر سکتے تھے. سارا لاہور جو ہے وہ ان کا گھر ہے، ان کا حلقہ ہے، تو یہ ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا. اس طرح کہ اگر دوبارہ ایکٹ ہوا، نیب نے اس طرح کیا، تو نواز شریف پھر بھی نکل جائیں گے؟ کوئی کل کے بڑی پی ٹی آئی تنقید بھی کر رہی ہے کہ بھاگ گئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا جو کویشچن ہے یہ انتہائی نیب زدہ ہے، اور نیب کے گھٹیا ہتھ کنڈوں کی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے جو سوال اٹھایا ہے نیب کو اور کسی نیب بھی کہہ رہی ہے کہ بھاگ گئے گھر سے. نہیں، دیکھیں بات یہ ہے کہ جب ایک آدمی عدالت کے دروازے پہ آ جائے تو اس کے بعد انتہائی گھٹیا پن ہے اس قسم کی سوچنا یا اس قسم کا ذہن بنانا کہ ایک آدمی جب عدالت میں آیا ہے تو اسے یہ کہا جائے کہ وہ بھاگ گیا ہے. یہ انتہائی گھٹیا پن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہی اس قسم کی گھٹیا سوچ جو ہے وہ رکھ سکتی ہے، یا اس قسم کی گھٹیا سوچ جو ہے وہ انتقامی جذبے کے تحت جو ہے وہ اپنا سکتی ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم رانا صاحب. رانا ثناء اللہ اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے پی پر شدید تنقید کی ہے. خبروں کا سلسلہ جاری ہے، ابھی شامل کریں گے ایک بریک. ویلکم بیک. اللہ کا شکر ہے عدالت نے آج ضمانت دی ہے. شہباز شریف نے گفتگو کی اور کہا کہ نیب نے آج انصاف کی دھجیاں بکھیر دی ہیں. عدالت کا شکر گزار ہوں، نیب نیازی گٹھ جوڑ نے انصاف کی دھجیاں بکھیر دی ہیں. اللہ کا شکر ہے عدالت نے آج عبوری ضمانت دی ہے. اب میں عدالت عالیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں. نیب نیازی گٹھ جوڑ جو ہے اس نے پاکستان میں انصاف کی دھجیاں بکھیر دی ہیں. آپ کو بتائیں شہباز شریف آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے. لاہور ہائی کورٹ نے 17 جون تک شہباز شریف کی عبوری ضمانت منظور کر لی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 جون تک شہباز شریف کو گرفتاری سے بھی روک دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف کو 5 لاکھ روپے کے مچل کے ضمانت کے لیے جمع کرانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے. کارکنان کی بھی بڑی تعداد ہائی کورٹ پہنچی، جبکہ لیگی رہنما بھی وہاں پر پہنچے، اور اب شہباز شریف کا جو رد عمل ہے وہ بھی سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے عدالت نے آج ضمانت دی ہے، نیب نے آج انصاف کی دھجیاں بکھیر دی ہیں. انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ عدالت کا شکر گزار ہوں، نیب نیازی گٹھ جوڑ نے انصاف کی دھجیاں بکھیر دی ہیں. آپ کو بتائیں اہم خبر یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے 17 جون تک شہباز شریف کی عبوری ضمانت منظور کر لی ہے. انہیں گرفتار نہیں کیا گیا، جبکہ خدشات ظاہر کیے جا رہے تھے، امکانات یہ ظاہر کیے جا رہے تھے کہ آج انہیں گرفتار کیا جائے گا.
और नैब की टीम भी वहाँ पर मौजूद थी और सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए थे। और शहबाज शरीफ आज अदालत में पेश हुए और समाअत के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने 17 जून तक शहबाज शरीफ की अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली है। लाहौर हाई कोर्ट ने नैब को 17 जून तक शहबाज शरीफ को गिरफ्तारी से भी रोक दिया है, जिस पर उन्होंने शुक्रिया अदा किया अल्लाह का। और साथ साथ शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि नैब ने आज इंसाफ की धज्जियां बिखेर दी हैं। इसी पर बात कर लेते हैं। तज्ज़ियाकार अदनान आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अदनान आदिल साहब, जैसे कि आपने सुना कि शहबाज शरीफ ने भी गुफ्तगू की है और कहा है कि नैब ने आज इंसाफ की धज्जियां बिखेर दी हैं। नैब पर तनकीद की है शदीद उन्होंने। हाँ, सियासी बयान है, लफाजी है, कौन सी धज्जी बखेरी है मुझे तो समझ नहीं आ रहा। अगर वो उनको अदालत के हुक्म के बावजूद गिरफ्तार कर लेती तो फिर वो ये कह सकते थे कि इंसाफ की धज्जियां बखेरी हैं। उन्होंने उनको हिरासत में लेने की कोशिश की लेकिन वो छुप गए कल, और फिर आज वहाँ पे पुलिस लगाई गई ताकि हुजूम को कंट्रोल किया जा सके। और रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने कह दिया था पुलिस को कि शहबाज शरीफ को कमरे अदालत में आने दिया जाए और गिरफ्तार न किया जाए, तो पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार करने की कोई कोशिश भी नहीं की। अगर पुलिस कोशिश करती या नैब मुदाखलत करती तो फिर वो ये कह सकते थे कि इंसाफ की धज्जियां बखेरी हैं। लेकिन ये एक लफाजी है। हमारे सियासतदान जो भी दिल चाहता है वो कह देते हैं अपने कारकुनों को, अपने सपोर्टर्स को खुश करने के लिए। इसी तरह वो ये भी कह रहे हैं। शहबाज शरीफ आए थे यहाँ पे जब उन्होंने बड़े धूमधाम से ये ऐलान किया था मैं कोरोना के खिलाफ लड़ूंगा, लेकिन आज आपने देखा कि कितना हुजूम कारकुनों का जमा था और उन्होंने मास्क भी नहीं पहने हुए थे। कुछ ने मास्क जो पहने भी हुए थे तो नाक पे नहीं रखे हुए थे और वो एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था थे। तो क्या वो कोरोना से लड़े? वो तो छुप के घर में बैठ गए। तो ये इस तरह की बातें करने का शहबाज शरीफ का एक पुराना रिकॉर्ड है। ये कहा करते थे मैं आसिफ जरदारी को सड़कों पर घसीटूंगा, लेकिन जब इक़्तिदार में आए तो कोई ऐसा काम नहीं हुआ। तो शहबाज शरीफ ने रिवायती अपनी जो लफाजी है उससे काम लिया है। बाकी ये कि अदालत से ये तो तवक्को थी कि वो पहली जब भी कोई ऐसी दरख्वास्त आती है गिरफ्तारी से कबल ज़मानत की तो अमूमन अदालत रिलीफ दे दिया करती है। 7-8 दिन का रिलीफ देती है, इनको 14 दिन का रिलीफ दे दिया। तो लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी दरख्वास्त को पजीराई बख्शी और बहुत अच्छा 14 रोज़ का उनको रिलीफ दे दिया कि उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। 5 लाख रुपए के मचलके वो जमा कराएंगे। और लेकिन यह है कि नैब उनसे पूछगछ तो कर सकती है, उनसे तफ्तीश तो कर सकती है, वो शामिल तफ्तीश रहेंगे। उसके बाद बजट का इजलास शुरू हो जाएगा कौमी असम्बली का, तो फिर भी शायद उनको गिरफ्तार ना किया जा सके। तो ये जून का जो गर्म महीना है ये वो शायद हवालात में ना गुजारें। लेकिन नैब ने अपना जिस तरह कल उनके घर के ऊपर गए बहुत ज़्यादा पुलिस लेकर, और जिस तरह आज यहाँ पर वो बहुत पुलिस लेकर नैब के लोग आए थे, उससे एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि नैब उनसे किसी रूह रियायत से काम नहीं लेगी और उनके साथ जो है वो कानून के मुताबिक जिस तरह सख्ती से पेश आना चाहिए उसी तरह उनके साथ पेश आएगी। तो हो सकता है कि वो 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन गिरफ्तारी से बच जाएं, लेकिन नैब उनका लगता नहीं है कि अब पीछा छोड़ेगी। नैब अब लगता नहीं है उनका पीछा छोड़ेगी। अदनान आदिल साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। फिल वक्त इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।